मैं गजनी तक कैसे पहुंच सकता हूं? यहाँ से आपको मरनागर जाना होगा, वहाँ से आगे इसके बाद ज़रून शहर आएगा, इसके बाद पनाह और इससे आगे कुराबाग है। वहाँ से गजनी की गाड़ी मिल सकती है। इसी तरह अगर ज़रून से आप सीधा अब बंद का रुख करेंगे तो वहाँ से भी गजनी जा सकते हैं। ये मैं सड़क का रास्ता बता रहा हूँ। अगर आप पकत्ता से सीधा गजनी का रुख करेंगे तो ये रास्ता मुख्तसर है, मगर बड़ी सड़क मुयस्सर नहीं है। इस तरफ आपको कच्चे पक्के रास्तों और पहाड़ी इलाके को अबूर करना पड़ेगा। मैंने मज़ीद ज़रूरी मालूमात दरियाफ़्त की और इनका शुक्रिया अदा करते हुए इसे जाने की इजाज़त दे दी। वो तमाम रात मैंने आगे की हिकमत अमली बनाते गुजारी। गजनी एक बड़ा शहर था और वहाँ अमरीकन फ़ौजी ने अपनी छावनी बनाई हुई थी। इस हसास इलाके में घुसना इतना भी आसान नहीं था। इसके लिए मुझे किसी ऐसे मंसूबे की ज़रूरत थी जिसमें गलती की गुंजाइश ना होती, मगर ऐसा सिर्फ सोचा जा सकता था। अमली तौर पर अगर यह नामुमकिन नहीं तो बहुत ज़्यादा दुश्वार ज़रूर था। सबसे बढ़कर मैंने किसी को जान से नहीं मारना था कि दूर से गोली चलाकर अपना काम कर लेता। मुझे तो इनके कैंप में घुसकर अपनी बेगुनाही के सबूत ढूंढना थे। यह सरासर जासूसों वाला काम था। गो के एक स्नाइपर को वक़्त पड़ने पर हर काम ज़रूर करना पड़ता था, लेकिन फिर भी निशानेबाजी और मार धाड़ से जासूसी एक अलग काम था। सुबह नाश्ता वगैरह से फारिग होकर मैंने सलाब खान को कहकर कागज़ पेन मंगवाया और नौशाद गिल से सुनी हुई मालूमात को एक नक्शे की सूरत में कागज़ पर उतार लिया। रास्ते के लिए खाने पीने की चीज़ें सफरी थैले में डालकर मैं जाने के लिए तैयार हो गया था। इस वक्त तक नौशाद गिल और चंद और जवान भी पहुंच गए थे। मैं तमाम की मुइयत में चलता हुआ गजनी खैल से बाहर निकला और इनसे अलविदाई मुआनका करके गजनी खैल से गजनी की तरफ रवाना हो गया था। खान किले को मैं पीछे छोड़ाया था। अब मरनागर से होते हुए मैं पकत्ता पहुंचना था। मरनागर से पकत्ता के लिए गाड़ी भी मिल जाती थी, लेकिन गाड़ी में सफ़र करने में कुबाहत थी कि मैं कलाशनकोफ साथ ले जा सकता था। गजनी खेल से शुमाल की जानिब एक चौड़े नाले में 1.5 किलोमीटर चलने के बाद मुझे मगरिब की तरफ मुड़ना था। मौसम तकरीबन साफ था। शुमाली जानिब हल्के हल्के बादल नज़र आ रहे थे और बज़ाहिर बारिश या बर्फबारी का कोई इम्कान नहीं था, लेकिन इसके साथ मैं इस बात से भी वाकिफ़ था कि बादलों को इकट्ठा होने में इतनी देर नहीं लगती थी। इस मौसम के हाथों में एक बार पहले भी मरते मरते बचा था। अब मैं इस मौसम पर बिल्कुल एतबार भी नहीं कर सकता था। मेरा पुख्ता इरादा था कि मैं मौसम के ज़रा सा ख़राब होने पर मैं बग़ैर सफ़र जारी रखे किसी पनाहगाह में घुसूँगा। सर्दी काफ़ी बढ़ गई थी। दिसंबर शुरू होने वाला था और दिसंबर की शुरुआत के साथ ही पहाड़ी इलाके में मज़ीद बर्फ़बारी होने का इम्कान था। नाला मोड़ मुड़ते ही हल्की हल्की उतराई शुरू हो गई थी। मोड़ मुड़कर मैं चंद कदम ही ले पाया था कि अचानक किसी ने ज़ोरदार आवाज़ में ललकार कर मुझे रुकने को कहा। एकदम मेरे कदम रुक गए थे। आवाज़ की सिमत देखने पर 4 आदमी झाड़ियों के झुंड से बरामद होते दिखाई दिए। चारों मुसल्ले थे। यकीनन वो किसी गलतफहमी की बिना पर मुझे रोक रहे थे। हथियार नीचे फेंक दो, एक रख्त शक्ल के लंबे आदमी ने दूर ही से हुक्म जारी किया। शायद आप लोगों को कोई गलतफहमी हुई है। मैं बकवास बंद करो और हथियार नीचे फेंक दो। इस मरतबा इसने कलाशनकोफ मेरी जानिब तान कर दुरुस्त लहजे में कहा। अफसोस भरे अंदाज में सर हिलाते हुए मैंने कलाशनकोफ नीचे रखी। पीछे हो जाओ, इसने हथियार से दूर होने का इशारा किया। मैं चंद कदम लेकर हथियार से दूर हो गया। इन चारों के चेहरे पर छाए खुशूनत भरे तासुरात मुझे हैरान किए हुए थे। लंबे आदमी ने करीब पहुंचकर बगैर शनाख्त पूछे गिरेबान से पकड़कर झटका देते हुए मुझे दूर फेंका। तुम्हारे साथ काफ़ी हिसाब किताब बाकी है बेगैरत शख्स। इसके लहजे में शामिल गैज़ो गज़ब मुझे हैरान किए दे रहा था। इसके अंदाज पर मुझे भी इंतहाई गुस्सा आ गया था, लेकिन अपनी जानिब उठी 3 कलाशनकोफों की मौजूदगी में मैं कोई ख़तरा मोल नहीं ले सकता था। गुस्से का कड़वा घूंट भरते हुए मैंने हत्तुल वसा नरम लहजे में कहा, देखो भाई साहब, यकीनन तुम्हें कोई गलतफहमी हुई है। मैं मुसाफिर हूँ और इससे पहले मैंने आप लोगों को नहीं देखा। तुम मुसाफिर थे, लेकिन गजनी खैल कबीले के साथ मिलकर तुमने हमारे कितने बंदों को नकारा किया। इस बात से तुम वाकिफ़ हो गए। तुम्हारा क्या ख्याल है, गजनी खैल में हमारा कोई हमदर्द मौजूद नहीं है? इसकी बात सुनते ही मेरे दिमाग में साई साई होने लगी थी। शायद वो शलूबर कबीले से ताल्लुक़ रखते थे। गजनी खैल कबीले के किसी गद्दार ने मेरा मुकम्मल राज फाश कर दिया था। यहाँ तक कि इसने शलूबर कबीले वालों को मेरे जाने के रास्ते के बारे में भी बता दिया था, और यकीनन शलूबर कबीले के ये आदमी काफ़ी देर से मेरी घात में बैठे हुए थे। गजनी खैल कबीले के साथ करने वाली हमदर्दी मुझे रास नहीं आई थी। ऐसी हालत में तो सलाब खान के आदमी भी मेरी मदद को नहीं पहुँच सकते थे कि उन्हें इस बात का कुछ मालूम नहीं था। मैं बुरी तरह फंस चुका था।
مجھے سوچ میں ڈوبا دیکھ کر اس نے طنزیہ لہجے میں کہا اب تو بولتی ہی بند ہو گئی ہے۔ زمین سے اٹھتے ہوئے میں نے اپنے کندھوں سے سفری تھیلے کی ڈوریاں نکالی اور تھیلے کو زمین پر چھوڑتے ہوئے کھڑا ہو گیا۔ ان کے ارادے مجھے چھوڑنے والے نہیں لگ رہے تھے۔ میں نے صلح کی ایک اور کوشش کرتے ہوئے کہا آپ کو ساری بات معلوم نہیں ہے بھائی جان، میں واقعی مسافر ہوں اور غزنی خیل والے مجھے آپ کا آدمی پکڑ کر لے گئے تھے، اور اس سے پہلے کہ میں ان کی غلط فہمی دور کر کے اپنا سفر جاری رکھ پاتا آپ لوگوں نے انہیں گھیر لیا اور میں بے گناہ پھنس گیا تھا۔ اس کے بعد گزشتہ رات وہ گھیرا توڑ کر نکل بھاگے، میں بھی ان کے ساتھ تھا۔ اب اس میں میرا کیا قصور ہے؟ وہ زہر خند لہجے میں بولا تمہارا قصور یہ ہے کہ بھاگنے کا سارا منصوبہ تمہارا تھا اور کل دن بھر تم ہمارے آدمیوں کو زخمی کرتے رہے ہو۔ تمہاری ہی ترکیب سے ہمارے کئی آدمی جان سے گئے ہیں، انہیں خبر دینے والا محاذ پر نہیں گیا تھا، ورنہ ہمارا کل کا منصوبہ کامیاب نہ ہو پاتا۔ یقیناً اسے کل لڑائی سے لوٹنے والوں سے ہی میرے بارے میں معلوم ہو پایا تھا اور اپنے کرم فرماؤں تک اس نے فوراً ساری بات پہنچا دی تھی۔ میں نے صفائی پیش کرتے ہوئے کہا میں نے آپ کے کسی بھی آدمی کو جان سے نہیں مارا ہے، انہیں ٹانگوں اور بازوؤں پہ گولی مار کر ناکارہ کیا ہے۔ میں بھی تمہیں جان سے نہیں ماروں گا، بس دونوں ٹانگوں اور بازوؤں میں گولی ماروں گا۔ یہ کہتے اس نے کلاشنکوف میری جانب سیدھی کی۔ اس کی کلاشنکوف سیدھی کرتے ہی میں نے حرکت کرنے کا فیصلہ کر لیا تھا۔ اس کے تیور دیکھ کر واضح لگ رہا تھا کہ وہ جو کہہ رہا ہے ویسا ہی کرنا چاہتا ہے۔ میں نے ہاتھ سر سے بلند کرتے ہوئے کہا اچھا میری آخری بات سن لو، اس کے بعد جو مرضی آئے کرنا۔ سناؤ۔ میری بے بسی سے لطف اندوز ہوتے ہوئے اس نے کلاشنکوف کی بیرل زمین کی طرف جھکائی۔ اس وقت تک میں ایک سرسری نظر تینوں پر ڈال چکا تھا، وہ تمام اس کے عقب میں کھڑے تھے اور وہ سب سے آگے کھڑا تمسخرانہ نگاہوں سے مجھے گھور رہا تھا۔ ہمارے درمیان تقریباً بس 2-3 قدموں کا فاصلہ تھا، باقی تینوں اس سے چند قدم دور تھے۔ ان تمام کے انداز بھی بے پرواہی والے تھے۔ اس کی کلاشنکوف کا رخ نیچے کی طرف ہوتے ہی میں زکند بھرتے ہوئے اس کے قریب ہوا اور اس سے پہلے کہ میرا ارادہ اس پر ظاہر ہوتا میں نے کلاشنکوف کی بیرل کو پکڑ کر اس کے دھانے کا رخ خود سے موڑتے ہوئے اپنے گھٹنوں کو زوردار انداز میں اس کی ٹانگوں کے درمیان اٹھا دیا۔ اس کی آواز کے ساتھ وہ نیچے جھکا اور اس نے ایک جھٹکے سے کلاشنکوف اس کے ہاتھ سے چھین لی۔ یہ سب کچھ اس سرت سے ہوا تھا کہ وہ تینوں ہکا بکا کھڑے رہ گئے۔ اس کے وہم و گمان میں بھی نہیں تھا کہ کچھ ایسا بھی ہو سکتا ہے۔ میں نے مشاہدہ کیا تھا کہ اس کے علاقے میں اکثریت ایسے لڑاکوں کی تھی جو صرف ہتھیار کا استعمال ہی جانتے تھے، جسمانی داؤ پیچ سے وہ لوگ نابلد تھے۔ البتہ مجاہدین کے کیمپوں میں خالی ہاتھ لڑنے کی بھی تربیت دی جاتی ہے۔ دہشت گردوں میں بھی اکا دکا ایسے آدمی مل جاتے ہیں جو ہاتھ پیر کا استعمال جانتے ہوں، مگر ایسے لوگ بہت کم تعداد میں ہی مجھے ٹکرائے ہیں۔ کلاشنکوف ہاتھ میں آتے ہی میں نے اس کا بٹ زوردار انداز میں گھٹنوں کے بل جھکے آدمی کے سر پر مارا اور وہ منہ کے بل نیچے گر گیا۔ اس کے ساتھ ہی میں نے بیرل کا رخ ان تینوں کی طرف موڑ دیا۔ وہ تینوں بھی ابتدائی جھٹکے سے سنبھل کر حواسوں میں آئے، لیکن انہوں نے ذرا سی دیر کر دی۔ وہ جب تک کلاشنکوف کا رخ میری طرف کرتے میں ٹریگر دبا چکا تھا۔ 2 بندے ٹانگوں میں گولی کھا کر چینکتے ہوئے نیچے گر گئے تھے۔ تیسرے آدمی نے ٹریگر دبانے کے ساتھ ہی پیچھے کی جانب چھلانگ لگا دی۔ اس نے کلاشنکوف بریسٹ پر سیٹ کی ہوئی تھی۔ اگر وہ تیزی میں درستی نہ بھول جاتا تو یقیناً آج میں کہانی سنانے کے لیے زندہ نہ ہوتا۔ ٹریگر دباتے ہی چونکہ اس نے پتھر کی جانب چھلانگ لگائی تھی، اس کے لیے بیرل کا رخ مجھ سے بائیں طرف ہو گیا تھا۔ اس کے باوجود مجھے بائیں بازو میں شدید جلن کا احساس ہوا تھا۔ اس کی جلد بازی میں فائر کیے گئے بریسٹ میں سے ایک بھولی بھٹکی گولی میرے بازو کا مزاج پوچھ چکی تھی۔ اچانک ڈھلان کی طرف سے شدید فائرنگ ہونے لگی تھی۔ گولیاں میرے دائیں بائیں لگی تھیں۔ اگر میرے سامنے ان کا ایک آدمی بے ہوش نہ پڑا ہوتا تو ان کی گولیوں کا نشانہ میرے جسم نے بننا تھا۔ میں نے فوراً خود کو زمین پر گرایا اور قریبی پتھر کے پیچھے رینگ گیا۔ میرے بائیں بازو میں جلن ہو رہی تھی، مگر بازو ٹھیک ٹھاک کام کر رہا تھا۔ اس کا صاف مطلب یہی تھا کہ گولی میرے بازو کو چھوتے ہوئے گزر گئی تھی۔ اب اسی پتھر کو نشانہ بنایا جا رہا تھا جس کے پیچھے میں چھپا تھا۔ اوپر والوں سے زیادہ مجھے اس آدمی سے خطرہ تھا جو نالے ہی میں چھپا ہوا تھا۔ آڑ کے دائیں جانب اس طرف نظر دوڑانے پر مجھے ایک کلاشنکوف کی بیرل اپنی جانب اٹھی نظر آئی۔ اس کا باقی جسم پتھر کے پیچھے غائب تھا۔ 1-2 چھوٹے چھوٹے بریسٹ چلا کر وہ مجھے اپنے ساتھ الجھانے کی کوشش کرنے لگا۔ اس کا جسم تو نظر نہیں آ رہا تھا، فقط کلاشنکوف پتھر کے پیچھے سے جھلک رہی تھی۔ کوئی چارہ کار نہ دیکھ کر میں نے کلاشنکوف کے اوپر نشانہ سادھتے ہوئے ٹریگر دبایا۔ اس فاصلے سے نشانہ چوکنے کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا تھا۔ گولی کلاشنکوف کی فرنٹ ہینڈ گارڈ پر لگی تھی۔ کلاشنکوف اس کے ہاتھ سے چھوٹ کر دور جا گری تھی۔ دوستو، اگلی ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے۔
ویڈیو کو لائک کیجیے اور بیل کے آئیکن کو بھی دبا دیجیے تاکہ ہر جو آنے والی ویڈیو ہے وہ آپ کو سب سے پہلے ملتی رہے۔